یوم دفاع و شہداء تجدید عہد کا دن، قومی مزاحمت حرمت استقامت کا دن، یوم دفاع پاکستان آج انتہائی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ شہداء کو سلام پیش کرنے کے لیے شہر بھر میں تقاریب، وطن کے دفاع کے لیے پوری قوم متحد، شہداء اور غازیوں کو لاہور نیوز کا سلام۔ یوم دفاع و شہداء پاک فوج کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی، گیریزن کمانڈر میجر جنرل محمد عامر کی مزار اقبال پر حاضری، مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھائی، گیریزن کمانڈر نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، نشان حیدر پانے والے میجر شبیر شریف کے یوم شہادت پر میانی صاحب میں تقریب، جی او سی 11 ڈویژن میجر جنرل شاہد کی مزار پر حاضری، پھول چڑھائے فاتحانی، پاک فوج کے دستے نے شہید کو سلامی پیش کی، صدر پاکستان، آرمی چیف، چیف جسٹس اور کمانڈر چار کورپس کی جانب سے مزار پر گلدستے رکھے گئے۔ پاک فوج کے لڑاکا طیاروں کی فضا میں گھن گرج، طیاروں کا شاندار فضائی مارچ پاسٹ کا مظاہرہ، کوٹر سٹیڈیم میں دفاعی اسلحے اور ساز و سامان کی پاک فوج کے جوانوں کا عملی صلاحیتوں کا مظاہرہ، فوجی ہیلی کاپٹر کی کوٹر سٹیڈیم میں لینڈنگ۔ شہداء کے پاکیزہ لہو اور عرض پاک سے عہد و پیما کا دن، یوم دفاع پر کوٹر سٹیڈیم میں پروقار تقریب، شہریوں اور شہداء کے اہل خانہ کی بڑی تعداد میں شرکت، گورنر چودھری سرور، وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار اور کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل عامر ریاض کی ملی نغموں سے فضا گونج اٹھی۔ ٹاؤن ہال میں یوم دفاع کی مرکزی تقریب، طلباء نے ملی نغموں سے سما باندھ دیا، لارڈ میئر، کمشنر، ڈیپٹی کمشنر، اسٹیشن کمانڈر، بریگیڈیئر بابر محمود عباسی کی شرکت، شہداء کو خراج عقیدت، میئر کا کہنا ہے کہ 65 کی جنگ میں ہم نے ثابت کر دیا کہ گھبرانے والے نہیں۔ یوم دفاع پر پاک فضائیہ کی لاہور ایئر بیس پر پروقار تقریب، جنگی جہاز و دیگر دفاعی اسلحہ نمائش کے لیے پیش، 20 کمانڈر ایئر فورس، ایئر وائس مارشل عرفان احمد اور سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان اور فضائیہ کے جوانوں کی شرکت، اسکول کے بچوں نے ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے، عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ افواج پاکستان دشمن کے دانت کھٹے کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے، ہر شہری فوج کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کا یوم دفاع پر شہداء کو سلام، افواج نے دفاع وطن کی جنگ میں جرات اور بہادری کی بے مثال داستانیں رقم کی، پاک افواج نے پاکستان پر جارحیت کرنے والے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا، وزیراعلی پنجاب۔ جرات اور بہادری کے نشان پاک فوج کے جوان، 6 ستمبر کا دین آزادی کے محافظوں کے نام، کینال روڈ، لبرٹی سمیت شہر کی عام شاہراہوں کو پاک فوج کے شہداء کی تصاویر سے سجا دیا گیا۔ ہمیں پیار ہے پاکستان سے، وطن کے لیے جانوں کا نذرانہ دینے والوں کو خراج عقیدت پیش، یوم دفاع پر آئی ایس پی آر نے نیا پرومو جاری کر دیا۔ کبھی پرچم میں لپٹے ہیں، کبھی ہم غازی ہوتے ہیں، جو ہو جاتی ہے ماں راضی تو بیٹے راضی ہوتے ہیں، قومی ہیروز کی یاد اور جذبہ حب الوطنی کا اظہار، ہاسپٹیلٹی ان ہوٹل میں شہداء کی تصاویری نمائش، شہداء کی فیملیز کی خصوصی شرکت۔ سٹی میں اربوں روپے کی کرپشن، احد چیمہ احتساب عدالت میں پیش، نائب نے احد چیمہ کو جیل سے عدالت میں پیش کیا، تفتیشی افسر کی احد چیمہ کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا۔